नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्बउन इज़ा कुन्न फ़ीका फ़ला अलैका मा फ़ातका मिनद दुनिया हिफ़्ज़ु अमाना व सिद्क़ु हदीस व हुस्नु खलीक़ा व इफ़्फ़तुन फ़ी तुअमा औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर चार चीज़ें और खसलतें तुम्हारे अंदर हों तो अगर सारी दुनिया भी छूट जाए तो कोई हर्ज नहीं। पहली चीज़ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाई कि हिफ्ज़ु अमाना, अमानत की हिफाजत करना। दूसरी चीज़ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाई व सिद्क़ु हदीस, बात में सच बोलना। तीसरी चीज़ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाई व हुस्नु खलीक़ा, के हुस्ने अखलाक अपनाना। चौथी और आखिरी चीज़ इस हदीस मुबारका में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाई कि वाइफ़तुन फ़ी तुअमा, के तुम्हारे पेट के अंदर जाने वाला जो रिज़्क़ है वो रिज़्क़ हलाल हो। फरमाया कि अगर ये चार चीज़ें तुम्हारे अंदर पाई जाती हैं और इनके अलावा अगर सारी दुनिया भी छूट जाए तो फ़ला हर्ज, तो इसमें कोई किसी किस्म के हर्ज वाली बात नहीं है। अज़ीज़ान ग्रामी, साबका नशिस्त में आप अहबाब के सामने इस हदीस मुबारका में जो चार चीज़ें आपने ज़िक्र फरमाई, उनमें से पहली चीज़ जो है वो हिफ्ज़ु अमाना आपके सामने मैंने अर्ज़ की, और दूसरी चीज़ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो इरशाद फरमाई कि वह सिद्क़ु हदीस, बात में सच्चाई हो, सच बोलना। उसके हवाले से चंद गुज़ारिशात करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर ये बात इरशाद फरमाई कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन। यहाँ पर ख़ास तौर पर अल्लाह पाक ने तमाम के तमाम अहले ईमान को मुखातब फरमाया। ए ईमान का दावा करने वालों, इत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन, कि अल्लाह तबारक व तआला से डरो, और वकूनू मअस्साजिदीन, और वकूनू मअस्सादिक़ीन, और सच बोलने वालों में हो जाओ। तो देखिए यहाँ पर भी अल्लाह तबारक व तआला ने सच बोलने का हुक्म इरशाद फरमाया। फिर एक और जगह पर अल्लाह पाक ने ये बात इरशाद फरमाई, वहाँ पर भी ख़ास अहले ईमान को अल्लाह तबारक व तआला ने खिताब फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा। ईमान का दावा करने वालों, साफ साफ बात करो। साफ बात करने का मतलब, इसका माना ये है कि बात में कोई किसी किस्म का हेर फेर नहीं होना चाहिए। ये ना हो कि बात में हेर फेर हो और वह बात झूठ के ऊपर मुश्तमिल हो। फरमाया ऐसी बात हरगिज़ नहीं होनी चाहिए, बल्कि क्या होना चाहिए, साफ साफ बात हो और सच्ची बात हो, झूठी बात ना हो। इसका फ़ायदा ये होगा कि युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे आमाल की इस्लाह भी फरमाएंगे और फिर अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को मुआफ़ भी फरमा देंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु हदीस मुबारका के रावी हैं। वो फरमाते हैं कि अलैकुम बिस्सिद्क़ फ़इन्न सिद्क़ यहदी इलल बिर। आपने इरशाद फरमाया कि तुम सच पर कायम रहो। फरमाया क्योंकि सच जो है वो नेकी के रास्ते के ऊपर चलाता है। और फिर आगे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो नेकी होती है, नेकी ये जन्नत के रास्ते के ऊपर चलाती है। फिर इंसान मुसलसल लगातार सच बोलता चला जाता है, तो फिर एक वक्त ऐसा आ जाता है कि उस इंसान को अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसको सिद्दीक और सच बोलने वाला लिख दिया जाता है। फिर आपने इसी रिवायत में ये बात इरशाद फरमाई कि तुम झूठ से दूर हो जाओ, कुछ दूर हो जाओ झूठ से। फरमाया कि जो बंदा झूठ बोलता है, झूठ उसको कजरवी और बुराई के रास्ते के ऊपर चलाता है, और जो बुराई जो होती है ये जहन्नम के रास्ते के ऊपर लेकर के चलती है। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान मुसलसल लगातार झूठ पे झूठ बोलता ही चला जाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ फिर उस आदमी को कज़्ज़ाब लिख दिया जाता है। तो देखिए ये कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है कि अगर अल्लाह तबारक व तआला के कागज़ों में किसी शख्स को कज़्ज़ाब लिख दिया जाए तो उसके लिए किस कदर ये हलाकत वाली बात है, तबाही वाली बात है और बर्बादी वाली बात है। इसलिए अज़ीज़ान गिरामी, हत्तुल इम्कान हमें ये कोशिश करनी चाहिए, हम जब भी हमारी ज़ुबान से कोई बात निकले, खैर की बात निकले। जब भी हम तकल्लुम करें, जब भी गुफ्तगू करें, जब भी किसी से कोई बात करें, तो हमारी ज़ुबान से हमेशा सच ही निकलना चाहिए, सच के अलावा कोई चीज़ नहीं निकलनी चाहिए।
اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیدنا معاویہ بن حیدر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ویل للذی یحدث بالحدیث لیضحک بہ القوم فیکذب ویل لہ ویل لہ۔ یہ جامع ترمذی کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تباہی ہے، بربادی ہے اس شخص کے لیے کہ جو ایسی بات کہتا ہے کہ لوگ سن کر اس کی بات کے اوپر ہنسیں گے، ٹھٹھا کریں گے، کہ حالانکہ وہ بات جو اس نے کہی ہے وہ جھوٹی بات ہے۔ تو معلوم ہوا کہ مزاح کے اندر بھی جھوٹی بات کہنا یہ جائز نہیں ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی اس شخص کے لیے کہ جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جان بوجھ کر وہ کیا کرتا ہے، جھوٹی بات کہتا ہے، وہ آدمی جھوٹ بولتا ہے۔ سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی، سنن ابی داؤد کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ انا زعیم ببیت فی ربس الجنہ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میں ذمہ دار ہوں ایک محل کا، جنت کی ایک طرف میں ایک محل کا ذمہ دار ہوں اس شخص کے لیے کہ جو شخص جھگڑے کو چھوڑ دے۔ وہ بندہ حق پر تھا، سچ پر تھا، اس کے باوجود اگر وہ اپنے لڑائی کو، اپنے جھگڑے کو ترک کر دیتا ہے، اس کو چھوڑ دیتا ہے، آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں ذمہ دار ہوں کہ جنت کے ایک سائڈ پر آپ نے ارشاد فرمایا اس آدمی کے لیے اللہ پاک ایک محل تیار فرمائیں گے۔ اور دوسرا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں ایک محل کا ذمہ دار ہوں جو جنت کے وسط میں ہوگا، جو جنت کے درمیان میں ہوگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اس شخص کے لیے ہے کہ جو جھوٹ چھوڑ دے، جو ہر موقع پر چاہے وہ جو ہے مذاق کے عالم میں ہو یا کسی بھی عالم میں ہو، وہ شخص جھوٹ کا سہارا نہیں لیتا، ہمیشہ سچ کا سہارا لیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جنت کے درمیان میں اس شخص کے لیے میں ایک عظیم الشان محل کا ذمہ دار ہوں۔ تو دیکھیں میں بھی جنت میں جانا چاہتا ہوں، آپ احباب بھی جنت میں جانا چاہتے ہیں، ہر شخص وہ جنت کے اندر جانا چاہتا ہے، ہر مسلمان۔ تو ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس کی زبان سے جب بھی کوئی کلمہ نکلے وہ خیر کا کلمہ نکلے، وہ سچ کا کلمہ نکلے، جھوٹ اس کی زبان سے نہ نکلے۔ تو یہ جھوٹ بولنا، یہ کسی موقع کے اوپر بھی یہ بولنا، جھوٹ بولنا یہ ٹھیک اور درست نہیں ہے، چاہے مزاح کی صورت میں ہو چاہے بندہ سیریس ہو۔ ہاں الا یہ کہ کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جن صورتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت و رحمت فرمائی ہے۔ جامع ترمذی کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یحل الکذب الا فی ثلاث، کہ 3 مواقع ایسے ہیں کہ 3 موقعوں کے اوپر اگر انسان اپنی زبان سے کوئی ایسا کلمہ نامناسب جھوٹ کلمہ نکال بھی دے تو وہ اس کے لیے ٹھیک ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یحدث الرجل امرأتہ، کہ ایک یہ ہے کہ آدمی اپنی بیوی سے بات کرے اس کے دل بہلانے کے لیے، اس کی دل جوئی کے لیے، اگر کوئی جھوٹ بات کہہ بھی دے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس کی جو ہے وہ معافی تلافی ہو سکتی ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ والکاذب فی الحرب، پھر تیسرا آپ نے فرمایا کہ والکاذب لیصلح بین الناس، اور تیسرا آپ نے فرمایا کہ جنگ جو ہوتی ہے، جنگ کے موقع پر جو جنگی چالیں ہوتی ہیں کہ جنگی چال میں اگر کوئی ایسی کمی بیشی ہو بھی جائے، ایسی بات کہہ بھی دے کہ مثال کے طور پر ہم یہ کریں گے، یہ کرنے کے بجائے اگر ہم یہ کر لیں تو یہ بات جو ہے جنگ کے موقع پر بالکل ٹھیک ہے۔ 2 موقع ہو گئے، ایک پہلا موقع آپ نے ارشاد فرمایا کہ بیوی کی دل جوئی کے لیے، دوسرا موقع آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جنگ کے موقع پر، تیسرا موقع آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ 2 آدمیوں کے درمیان میں جب صلح کرانی ہو تو صلح کرانے کے وقت اگر کوئی آدمی یہ بات کہہ دے کہ بھائی یہ تو آپ کا بڑا خیر خواہ ہے، یا یہ کہہ دے کہ یہ آپ کا بڑا خیر خواہ ہے، یہ آپ کی اتنی تعریفیں کرتا ہے اور آپ اس کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں، آپ اس کے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں، تو ان 2 آدمیوں کے درمیان میں صلح و صفائی کروانے کے لیے اگر کوئی شخص جھوٹی بات کہہ بھی دیتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس کا یہ جھوٹی بات کہنا یہ اس کے لیے اس موقع کے اوپر ٹھیک ہے۔ تو عزیزان گرامی، اس ایک روایت میں اللہ کے نبی نے 4 چیزوں کا ذکر فرمایا۔ پہلی چیز آپ نے ارشاد فرمائی کہ حفظ و امانہ، امانت کی حفاظت کرنا۔ دوسری چیز آپ نے ارشاد فرمائی کہ وصیت کو حدیث، سچی بات کرنا۔ اور اس کے علاوہ 2 باتیں اور ہیں، وہ انشاءاللہ آگے آنے والی نشستوں میں آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ اس حدیث مبارکہ میں جو دوسری بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ سچائی کا ساتھ دو، سچ بولو، اس والے سے چند گزارشات آپ کے سامنے کی ہیں۔ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ ہمیں ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے، وہ سجدے محافظ مددگار سجدے، غموں کے مقابل عطردار سجدے۔